میدان حشر جو ہے وہ عرفات ہوگا. یہ ہمارے لوگ بڑی بڑی باتیں مشہور کرتے ہیں خود, اور ایک ایسی ہماری بدقسمتی ہے کہ جو جھوٹھی بات جو ہے وہ اتنی عام ہو جاتی ہے, اتنی پھیل جاتی ہے کہ پھر لوگ اسی کو سچ سمجھنے لگ جاتے ہیں. اس لیے ایک محاورہ ہے کہ جھوٹ کو سچ بولنا ہو تو بعض لوگوں نے کہا ہے کہ اتنا جھوٹ بولو کہ تمہیں بھی گمان ہونے لگے گا یہ سچ ہے. یعنی جھوٹ بولتے بولتے آدمی کو بھی شک پڑ جائے گا, یار شاید میں سچی بات کہہ رہا ہوں, روز جو کہہ رہا ہوں, ہر وقت جو کہہ رہا ہوں. تو اس لیے بعض چیزیں ہمارے یہاں بڑی عجیب و غریب مشہور ہو جاتی ہیں, اور بڑے بڑے روایات جو ہیں وہ مشہور ہو جاتے ہیں کہ جی میدان حشر جو ہے وہ عرفات ہوگا. اسی طریقے سے جیسے کئی لوگ آ جاتے ہیں کہ جی یہ ہجرت کا راستہ جو ہے ہجرت, جب حضور پاک نے ہجرت فرمائی اور آپ نے جب جبل ثور میں آپ نے جس غار میں قیام فرمایا, کئی اچھے خاصے سمجھدار لوگ آگے پوچھتے ہیں, کہتے ہیں جی وہاں ایک پتھر ہے ایسے انسان کی شکل میں نظر آتا ہے, ہم نے سنا ہے کہ وہاں ایک کافر تھا وہ تاک لگا کے بیٹھا ہوا تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے کے لیے, تو جب حضور وہاں سے گزرے تو وہ پتھر بن گیا. یہ کوئی حقیقت کی بات نہیں ہے, کیونکہ اگر تاک لگا کے بیٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ کافروں کو پہلے پتا تھا کہ حضور نے وہاں جانا ہے, حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے اور کافر آپ کے پاؤں کے نشان ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں پہنچے ہیں. ان کو پہلے سے کوئی علم نہیں تھا کہ وہ تاک لگا کے بیٹھتے, نہ ہی ان کو پہلے سے کوئی علم تھا کہ آج رات ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جائیں گے. تو یہ باتیں جو ہیں بس لوگوں میں مشہور ہو جاتی ہیں. کسی جگہ مزندے کہ آپ پانی ایک آدمی ایسے کوئی پتھر میں لکیر آ جائے, کہتے ہیں جی حضرت علی نے پاؤں رکھا تھا یہ چشمہ چل رہا. ایسے لوگ بڑی بڑی عجیب عجیب باتیں بناتے ہیں. بہرحال یہ سب باتیں جو ہیں بنی بنائی ہیں. اصل یاد رکھیں, صحیح روایات مبارک سے جو ثابت ہوتا ہے وہ یہی بات ثابت ہوتی ہے کہ میدان حشر جو ہے وہ شام ہوگا. میدان حشر جو ہے شام یعنی بیت المقدس کا علاقہ ہوگا, اور اسی کی تائید وہ ساری حدیثیں کرتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں قیامت کے آنے سے پہلے یاجوج ماجوج بھی آئیں گے, دجال بھی آئے گا اور عیسیٰ علیہ السلام بھی نازل ہوں گے. لیکن یاد رکھیں دجال پہلے آئے گا, یاجوج ماجوج بعد میں نکلیں. یہ بات یاد رکھیں دجال جو ہے وہ پہلے ظاہر ہوگا. اور یہ بھی حدیث پاک میں آیا ہے کہ ما بین الشام والعراق, اسی طرف سے دجال جو ہے وہ نکلے گا. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال جو ہے اعور, اس کی آنکھ جو ہے وہ کانی ہوگی اور ایسی ہوگی کہ انبتن تافیہ, جیسے انگور باہر نکلا ہوا ہو اپڑا ہوا ہو ایسی اس کی آنکھ ہوگی, اور اس کی پیشانی پہ بھی لکھا ہوگا کاف فا را یعنی کافر. لیکن اس دجال کا عالم یہ ہوگا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک طویل حدیث مبارک میں ہے, آپ نے فرمایا کہ اس کا عالم یہ ہوگا کہ وہ زمینوں کو حکم کرے گا کہ یا ایتھا الارض, اے زمین اخرجی من کنائزک, تمہارے اندر جو دفائن ہیں وہ نکالو, تو زمین اپنا سونا اور چاندی اس کے آرڈر پہ نکل دے گی, اگل دے گی باہر. اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جب آپ زمینوں میں حکم کرے گا تو چشمے جاری ہو جائیں گے, اور اسی طرح آپ نے فرمایا کہ جو اس کے ماننے والے ہوں گے ان کے مال اور بکریاں ایسی تلو تازہ ہوں گی, دودھ سے بھری ہوئی ہوں گی, اور جو اس کے نہ مانیں گے انکار کریں گے ان کے مال مویشی سب مر جائیں گے, اور اسی طرح اس کے ساتھ جنت بھی ہوگی اور جہنم بھی ہوگی, اور اسی طرح وہ کہے گا کہ دیکھو میں مار بھی سکتا ہوں اور جلا بھی سکتا ہوں. ایک آدمی کو مار دے گا دنیا کے سامنے وہ مر جائے گا, پھر اس کو کہے گا کہ کھڑے ہو جاؤ تو وہ زندہ ہو جائے گا. اس لیے آپ نے فرمایا دجال کا بہت بڑا فتنہ ہے. اسی لیے یاد رکھیں علماء نے فرمایا کہ تم بھی اگر آج کسی آدمی کو دیکھو کہ وہ پانی کے اوپر چلتا ہے, وہ انگاروں کے اوپر چلتا ہے, وہ فضاؤں میں اڑتا ہے, لیکن داڑھی منڈا ہے, نماز نہیں پڑھتا, تو سمجھو دجال کی کوئی اولاد ہے, کیوں اس کا تعلق اللہ کے ولیوں سے نہیں ہو سکتا. اللہ کے اولیاء وہ ہوتے ہیں جو متبع ہوتے ہیں سنت محمد مصطفیٰ. اللہ کے ولیوں کی نشانی کیا ہے کہ ان کی شکل بھی حضور کے مطابق ہوگی, ان کا عمل بھی حضور کے مطابق ہوگا, ان کا قول بھی حضور کے مطابق ہوگا, ان کے اقوال و افعال بھی حضور کے مطابق ہوں گے. ورنہ ایسے شعبدے دکھانے والے جیسے یہ کالا علم کرنے والے, یہ جادو کرنے والے, اسی طریقے سے بعض علم جفر اور علم نجوم اور علم الاعداد کے جاننے والے لوگوں کو دہشت ناک کر دیتے ہیں خبر بتا کر.
اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تو بہت بڑا پہنچا ہوا بزرگ ہے، نہ نماز ہے نہ روزہ ہے، کہ پہنچا ہوا ہے. تو ایسے لوگ جو ہیں دجال من الدجاجرا، یہ دجال ہو سکتے ہیں. ایسی قوتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ پانی پہ تخت ڈال کے بیٹھا ہے، ایسی قوتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ ایک منٹ میں جس ملک میں چاہے پہنچ جاتا ہے، ایسی قوتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ انسان کی رگوں میں جیسے خون دوڑتا ہے ایسے گردش کر لیتا ہے، ایسی حرکتیں اور طاقتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ جنت سے باہر رہ کر آدم کے دل میں وسوسہ ڈال دیا. آدم علیہ السلام جنت میں ہے اور شیطان باہر ہے، لیکن ان کے دل میں وسوسہ ڈال دیا اور قسمیں کھا کے یقین بھی دلا دیا کہ مجھے اللہ کی قسم ہے کہ آپ نے اگر یہ ایک دفعہ درخت چکھ لیا نا، پھر ہمیشہ جنت میں رہے اور آپ کا اتنا بڑا مرتبہ اونچا ہو جائے گا. اب آدم علیہ السلام اللہ کے نبی، ان کو تو یہ خیال ہی نہیں ہو سکتا کہ کوئی شیطان کیوں نہ ہو، کوئی مردود کیوں نہ ہو، لیکن خدا کی جھوٹی قسم کون کھا سکتا ہے؟ ان کو تو یہ تصور بھی نہیں آ سکتا تھا کہ کوئی آدمی چاہے بڑا برا ہو، بڑا ذلیل ہو، چور ہو، شیطان ہو، مردود ہو، لیکن جب وہ کہتا ہے مجھے اللہ کی قسم ہے تو کوئی آدمی، اور جب اپنا آدمی کا دل صاف ہو تو. اس لیے بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دجال کا پورا جوبن ہوگا فتنے کا اور دجال پوری دنیا پہ گھوم جائے گا، یاد رکھیں صرف دو شہر ہیں جن کو اللہ محفوظ رکھے گا، مکہ اور مدینہ، ان میں دجال کا فتنہ بھی داخل نہیں ہوگا. حضور فرماتے ہیں علی انقابہا الملائکہ، صحابہ کہتے ہیں ہم تو اتنی ڈر گئے جب حضور نے دجال کی باتیں سنائی، تو ہم نے تو یہ سمجھا کہ شاید یہ باغ کے جھنڈ میں چھپا ہوا ابھی نکل آئے گا، ہم اتنی ڈر گئے. حضور نے جب دیکھا کہ ہم گھبرا گئے ہیں، آپ نے فرمایا تم کیوں ڈرتے ہو؟ اگر آج دجال نکل آئے انا حجیجہ، میں اس کا مقابلہ کروں گا، اور اگر دجال بعد میں آئے تو ہر ایمان والا اس کا مقابلہ کرے گا. اور میری امت کا آج آپ نے فرمایا کہ کیوں فکر کرتے ہو؟ جن کو اللہ نے ثابت قدم رکھنا ہے وہ دجال کے فتنے کا شکار بھی نہیں ہوں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سرزمین حرمین کو محفوظ رکھیں گے، حتیٰ کہ فرمایا علی انقابہا الملائکہ، اللہ کے فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے کہ وہ اس کے اندر داخل نہ ہو سکے. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ پھر ینزل عیسیٰ ابن مریم، اب عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، دو فرشتوں کے کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا ہوگا، اور فرمایا کہ جب گردن ایسے جھکائیں گے تو پانی کے قطرے بالوں سے ٹپکیں گے، اور جب گردن ایسے اٹھائیں گے تو پانی کے قطرے جیسے موتی چمکتے ہیں ان کے بالوں پہ چمکتے ہوئے نظر آئیں گے. فرمایا معلوم ایسے ہوگا کہ ابھی جنت سے غسل کر کے آ رہے ہیں، ابھی جنت سے غسل فرما کے اتریں گے. اور آپ نے فرمایا کہ جب وہ اتریں گے، وہ بھی کہاں اتریں گے؟ علی منارت شرقیہ بیضاء دمشق. تو لہذا ان کا نزول بھی اسی علاقوں میں ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ دجال جب ظاہر ہوگا تو صرف 40 دن رہے گا، 40 دن رہے گا، اس سے زیادہ نہیں رہے گا. لیکن حضور نے فرمایا کہ اس کا پہلا دن جو ہے وہ 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن جو ہے وہ 1 مہینے کے برابر ہوگا، اور تیسرا دن جو ہے وہ 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور اس کے بعد جو باقی دن ہیں وہ عام دنوں کے برابر ہوں گے. اب صحابہ گھبرا گئے، انہوں نے فرمایا کہ حضور جب پہلا دن جو ہے 1 سال کے برابر ہوگا تو اس وقت جو لوگ زندہ ہوں گے وہ سنون الصلوات الخمسہ فقط، وہ صرف 5 نمازیں پڑھیں گے، چونکہ 1 دن ہے 1 سال کے برابر. آپ نے فرمایا نا فقدروا لہا قدرا، کہ جو لوگ میری امت کے اس وقت زندہ ہوں گے وہ حساب کر لیں گے اور نمازیں سال کی پڑھیں گے، کیونکہ لیکن وہ دن اتنی لمبا ہوگا کہ 1 سال کے برابر ہوگا، لیکن وہ اس میں تقسیم کر لیں گے اوقات کو. آج بھی جیسے بعض ملکوں دیکھیں، ہر ملک کے ٹائم علیحدہ ہے، ہر ملک کے اوقات جو ہیں وہ علیحدہ ہیں. اب عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جب اتریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں آسمانوں سے زندہ اتارے گا. یاد رکھو یہ بات ایسے نہیں جیسے کہ مرزا قادیانی لعنت اللہ علیہ نے لکھا ہے، یہ مرزا قادیانی جس نے دعوی نبوت کیا اور ارتداد کی شکل میں مر گیا، اس بدبخت نے لکھا ہے کہ وہ دجال جو ہے انہوں نے لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں اور ان کی قبر کشمیر میں ہے. یہ بالکل جھوٹی بات ہے، عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ زندہ ہے. اس جھوٹ بولنے کی وجہ کیا تھی؟ کہ وہ خود عیسیٰ بنا نا، وہ خود کوئی ایک چیز تو نہیں بنا، کبھی مجدد بنا، کبھی مہدی بنا، کبھی عیسیٰ بنا، اور آخر میں جا کے پھر نبی بنا. اور اس کے بعد تو وہ اتنی ترقی کر گیا نعوذ باللہ کہ اس نے کہا اب تو میرا درجہ نبوت سے بھی آگے چلا گیا.
تو بہرحال عیسیٰ علیہ السلام کا نزول جو ہے وہ بھی اسی طرف ہوگا، اور عیسیٰ علیہ السلام ہی یقتل الدجال، آپ آ کر دجال کو، آپ آ کر دجال کو قتل کریں گے، اور قتل کہاں کریں گے؟ فی باب لد، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے ڈھونڈتے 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 جا کے باب لد میں پکڑیں گے۔ باب لد جو ہے وہ بھی بیت المقدس کا ایک علاقہ ہے، اب بھی وہ جگہ اسی نام سے مشہور ہے، اسی جگہ جا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے اس کو قتل کر دیں گے، اور پھر دنیا میں راحت و سکون ہوگا۔ لیکن اسی زمانے میں ابھی عیسیٰ علیہ السلام موجود ہوں گے کہ یاجوج و ماجوج کے نکلنے کا وقت آ جائے۔ یاجوج اور ماجوج جو ہے وہ بھی اولاد آدم ہیں، یاد رکھو وہ بھی آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، جیسے آدم علیہ السلام کی اولاد دنیا کے اندر مختلف ہے، اسی طرح جیسے شکلیں مختلف ہیں، جیسے ان کی صورتیں مختلف ہیں، اور وہ بڑی فسادی اور اتنی تعداد میں وہ مخلوق ہے، اتنی تعداد میں وہ مخلوق ہے کہ ان کے عدد کو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ ان کے آگے جو ذوالقرنین نے دیوار بنائی تھی، وہ دیوار ٹوٹ جائے گی، وہ دیوار گر جائے گی۔ بعض علماء نے تو لکھا ہے کہ یہی دیوار چین ہے، لیکن یہ باتیں کوئی نہیں، چونکہ قرآن پاک نے معین نہیں کیا ہے، اس لیے اللہ جانتا ہے کوئی ایسی دیوار ہو جہاں ابھی تک ہم پہنچے بھی نہ ہوں، چونکہ ایسے بھی تو جزائر موجود ہیں جہاں کوئی انسان نہیں پہنچا، ایسے بھی شمال اور جنوب میں علاقے موجود ہیں جہاں بالکل جبال ہیں اور برف سے پہاڑ جمے ہوئے ہیں، وہاں کوئی آدمی زندہ نہیں رہ سکتا۔ ان کی پرلی طرف یا ان کے اطراف کے اندر بھی وہ چیزیں ہو سکتی ہیں، ورنہ ایسی دیواریں تو دنیا میں سات ہیں، ان میں دو بہت بڑی ہیں اور پانچ جو ہیں وہ ان سے چھوٹی ہیں۔ تو یاجوج ماجوج جب نکلیں گے من کل حدب ینسلون، ایسے نکلیں گے جناب، اللہ معاف کرے، کہ ہر ٹیلے سے اترتے ہوئے، جیسے ٹڈی دل کا لشکر آتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ جب گزریں گے تبریا کے دریا سے، اس دریا کا پانی ایسے پی جائیں گے معلوم ہوگا اس دریا میں کبھی پانی نہیں آیا تھا، پورے دریا کا پانی چٹ کر جائیں گے، اور جو بھی چیز ان کو آگے ملے گی اس کو کھا جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم دیں گے کہ آپ اپنے ایمان والے مومنین کو لے کر فوراً کوہ طور کے پہاڑ کی طرف چلے جائیں، تاکہ آپ کو یاجوج و ماجوج کی طرف سے تکلیف نہ پہنچے۔ تو آپ ان مومنین کی جماعت کو لے کر وہاں تشریف لے جائیں گے، اور اس کے بعد سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی سے دعائیں کریں گے کہ یا اللہ، یاجوج و ماجوج کے عذاب سے ہمیں نجات عطا فرما، یہ تو باغوں پہ گزرتے ہیں تو باغ ختم، جانوروں پہ گزرتے ہیں تو جانور ختم، اور لکڑیاں ہوں تو لکڑیاں کھا جاتی ہیں، اور چشمے ہوں تو چشموں کے چشمے پی جاتے ہیں، یہ تو پورے عالم کو تباہ کر ڈالیں گے، آپ مہربانی فرمائیں، اب آپ ہمیں ان سے نجات دیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ان پر ایک بیماری مسلط کر دیں گے، اور اس بیماری سے یاجوج و ماجوج کی پوری قوم جو ہے اسی وقت مر جائے، پوری قوم مر جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے پاک پیغمبر حضرت عیسیٰ کو حکم دیں گے کہ آپ کے یاجوج ماجوج جو دشمن ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، اب آپ جائیں زمین میں، اب پہاڑوں سے اتریں اور اتاریں اپنے ایمان والوں کو، اب آپ پہاڑوں سے اتریں گے، لیکن جب نیچے آئیں گے تو فرماتے ہیں کہ زمین کی تو کوئی جگہ نہیں ہوگی، سب ان کی لاشیں پڑی ہوں، اور اتنی بدبو پھیلے گی، پھر دعا کریں گے اللہ بھی ہم تو بدبو سے مر جائیں، ہم اتنی بڑی لاشوں کا کیا کر سکتے ہیں؟ تو اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے، بعض سمندر کے علاقوں سے ایسے پرندے آئیں گے، حضور نے فرمایا کہ ان پرندوں کی گردنیں ایسے ہوں گی جیسے اونٹ کی گردنیں ہوتی ہیں، اور وہ ان لاشوں کو اپنے منہ میں لے کر اٹھا کے سمندروں میں لے جائیں، اور پھر اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے آسمانوں کو حکم دیں گے کہ برسو، آسمان برسیں گے اور سارا گند دھل جائے گا، اور پورے زمین میں عدل و انصاف بھر جائے گا، اور پورے زمین کے خزائن کھل جائیں گے۔ حضور نے فرمایا ایسی برکت کا زمانہ ہوگا کہ ایک انار جو ہے لوگ کھا کے اس کے اوپر چھتری بنا کے سائے میں بیٹھ جائیں گے، اس کی گینے چھال اتنی بڑی ہو جائے گی کہ وہ بطور سایہ کے ان کے کام آ جائے گی، پر میں اتنی برکتیں ہوں گی، پھر عیسیٰ علیہ السلام کی شادی بھی ہوگی، پھر عیسیٰ علیہ السلام پہ موت آئے گی، اور پھر وہ دفن ہوں گے روضہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیماً۔